اپنے کلام دی ابتدا شان خداوند کو کرے گا. رضا پہ عدلی کا شکر کرنا یہ اچھے لوگوں کی ہے نشانی. شیخ کتھا کر کہے ہمیشہ کریم تیری ہے مہربانی. حقیقی مومن سما زمین سے وہ دیتا رہتا ہے سب کو پانی. لم جلے بھے بلم جلد ہے کریم تیرا نہیں کوئی شانی. اے شکر تیرا میں حیدری ہوں علی کے دشمن سے دور رکھنا. اے شکر تیرا میں حیدری ہوں علی کے دشمن سے دور رکھنا. قبول کرنا میں کرتا رہتا ہوں پنج تن کی صدا خانی. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.